بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ احباب ذی وقار، آپ دیکھ رہے ہیں اردو آبشار۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو ٹاپ 10 یونیک مسلم گرلز نیم بتائیں گے، لڑکیوں کے بہترین خوبصورت اسلامی نام جو کہ آپ کو بہت زیادہ پسند آئیں گے۔ تو چلیے اپنی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ نام ہے عریب، جس کا معنی ہے عقل مند دانا۔ نام ہے ارحا، جس کا معنی ہے اللہ کا تحفہ، خدا داد، قابلیت کی حامل۔ نام ہے انابیہ، جس کا معنی ہے جنت کا دروازہ، بہشت کا دروازہ۔ نام ہے نبا، جس کا معنی ہے قرآن پاک کی سورہ کا نام۔ نام ہے رنشا، جس کا معنی ہے خوبصورت، اچھے دل والی۔ نام ہے آئرہ، جس کا معنی ہے عظیم الشان، بلند مرتبہ والی۔ نام ہے رجا، جس کا معنی ہے جنت کی خوبصورتی۔ نام ہے انایا، جس کا معنی ہے اندیشہ، فکر، اضطراب۔ نام ہے ثنا، جس کا معنی ہے چمک، آب و تاب، ذہانت۔ نام ہے آیت، جس کا معنی ہے ہدف، علامت۔